भावना सही है तो उससे जो कुछ मिलता है वो आम दुनिया की तरह नहीं होता कि कोई देता है तो नजर आता है कि ये दे रहा है, लेकिन उसकी देन ऐसी है कि नजर नहीं आती। चुप हो जाओ, कुदरत के हाथ किसी ने देखा आज तक, लेकिन उसके हाथ सबको नवाजते हैं, सबको देते हैं। किसको कितना ये देने वाला जाना है, लेने वाला जाना, ये भेद होता है, हर एक को नहीं मालूम होता। ऐसे ही जो उसके प्यारे होते हैं उनके दर पर भी उसी की अता होती है, उसी की देन होती है, हाथ उनका होता है, लेकिन वो सारी जो दौलत होती है वो उसी की तरफ से होती है। तो आदमी अपने दिल की बात, अपने दिल का राज जिसको चाहता है बताता है, जिसको नहीं चाहता नहीं बताता। तो कोई जबरदस्ती मुझसे उसके दिल से बताता होगा, लेकिन एक शक्ति वो होती है कि आदमी कितना ही अंदर छुपा ले उनसे नहीं छुपती बात जी। उनका नाता उधर से होता है, जैसे उस असल मालिक से नहीं छुपती जी। ऐसे ही जिन लोगों का सच्चा पक्का नाता उधर से होता है उनसे भी नहीं छुपती। ये उसके प्यारे होते हैं। ऐसे ही और संसार में न जाने कितने किस किस रूप में होते हैं, जंगल में होते हैं, कोई पहचान नहीं सकता आसानी से, लेकिन उसी के हुक्म से उनके हाथ से सारी मखलूक को कुछ कुछ मिलता रहता है। और आते हैं दूर दूर से, अपने सवाल लिए हुए आते हैं। कितने ही वर्षों की आरजू होती है, तमन्ना होती है कि काश ये काम हमारा पूरा हो जाए, लेकिन हर चीज का एक वक्त मुकर्रर है, उसे वो जानता है। और जिसको वो दे दे ज्ञान वो जानता है। तो जब ऐसे सवाल करने वाले, ये भी एक तरह का भीख होता है। ये भिखारी जो आम होते हैं तो पैसे का भीख मांगते हैं, ये भीख होता है उससे ऊंचा। कोई जिंदगी की भीख मांगता है, कोई दौलत की भीख मांगता है, कोई बीमारी से सेहत की भीख मांगता है जी। तो हर मांगने वाले का अंदर राज होता है दिल में, वो जानता है और वो जानते हैं जिनके दर पे आके मांगता है। तो कितनी ही भावनाएं होती हैं, सब पूरी नहीं होती, किसी में कोई कमी होती है, किसी के दिल में पूरा यकीन नहीं होता, पूरा विश्वास नहीं होता, तो उसको पूरी दौलत भी नहीं मिलती। जहां तक जिसका सांस होता है वहां तक उसको दिया जाता है, कमी उसके खजाने में नहीं। तो जो कुछ मांगता है अगर उसके काबिल होता है जरूर दिया जाता है जी। और इसी में परीक्षा भी होती है जी। अगर मांगने वाला कोई अच्छी ऊंची चीज मांग रहा है तो वो पहले देखते हैं कि इस काबिल है भी या नहीं, संभाल भी रहेगा, तो आने देते हैं। वो मांगता रहता है, मांगता रहता है, यहाँ तक कि जब उनको वो अंदाजा हो जाता है कि हाँ अब ये इस काबिल हो गया है कि इसको अगर अब दिया तो बेकार नहीं जाएगा और वो संभाल लेगा, तो उसे पता ही नहीं होती न दिन की खबर न रात की। वो तो बस आता रहता है कि दर पे आया हूं तो कभी ना कभी तो पूरा होगा। तो कभी रात के सन्नाटे में पूरा होता है जी। कभी ऐसे टाइम पे जब दुनिया मस्ती की नींद सोती है उस वक्त में रात में अंधेरे में अपनी झलक दिखाते हैं। तो उस वक्त में देखने वाला बड़े गौर से देखता है कि इंसान का रूप है और कैसे कपड़े हैं, कैसी शक्ल है, कितना कद है। तो दिखाते हैं तो कभी जमीन से चले तो आसमान तक कद ही कद है, और कभी दिखाते हैं तो ऐसा लिबास है कि दुनिया में कभी किसी को देखा ही नहीं। तो आदमी उस वक्त देखता है कोई और होता उसको भी दिखाता है ऐसा लिबास कहां से। तो वो चीजें किस्मत की होती है।
लिखा हुआ होता है किस्मत में, वहीं तक पर्दा उठता है और आदमी को दिखाया जाता है। तो ये अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, मालिक वही है। अलग अलग लोगों ने ये रूप समझ लिया, लेकिन उसका कोई रूप नहीं के जरिए से रास्ता बना देता है। कभी चाहता है हवा के जरिए रास्ता, कभी चाहता है पानी के जरिए रास्ता बना देता है, और आदमी को सुझा देता है कि ये गलत है, ये सही है। खिड़की बंद करो, दिल में बैठ जाती है, दिल में उतर जाती है बात। सच्चाई वो है जो सर चढ़ बोलती है। तो आदमी को महरूम नहीं किया जाता, और यहाँ ये नहीं देखा जाता कि कौन सी कौम का है, मुसलमान है, हिंदू है, ईसाई है, सिख है, कौन है तो इंसान ही है। के बाबा आदम सबसे पहले इंसान, उन्हीं की तो औलाद है, तो रिश्ता तो औलाद का हुआ ना। जी जी, जब माँ बाप एक, तो औलाद जितनी है सब उन्हीं की तो कहलाएगी। बेशक बेशक। तो जो दिल की भावना के साथ और सच्चाई के साथ सबको अपने बहन भाई समझते हैं और अपने असल माँ बाप की औलाद समझते हैं और सबकी सेवा के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं, बेशक उन पर राज खोला जाता है, उनके हाथों में शक्ति दी जाती है। वाह वाह वाह, वो जो अपने हाथ से जिसको दे दे तो ये समझो पूरा खजाना गया हो, और वो चलता रहता है, उम्र भर चलता है, काम आता है, और उसकी नस्ल को भी चलता है। और अगर वो नाराज हो जाते हैं किसी गलत बात पे, तो ये समझो कि उसकी नाराज, जब वो नाराज, तो फिर आदमी का कहीं ठिकाना नहीं होता, कहीं भी चला जाए। असल मालिक नाराज है तो बच के जाएगा कहाँ? जिसके हाथ में मौत और जिंदगी है, सभी कुछ तो उसी का है। बेशक वो जब चाहता है तो इस दुनिया का तो सांस है आखिरी, कि मौत से पहले पहले जो आखिरी सांस है वहां तक तो काबू है। सब तरह कोशिश कर रहे हैं, मरीज को दवा भी दे रहे हैं, ग़िज़ा भी दे रहे हैं और उसकी सेवा कर रहे हैं, लेकिन जब आखिरी सांस निकल गया अब सब शांत होके मायूस होके बैठ गए। मैं अब क्यों नहीं कर रहे, अब क्या करें? जो असल चीज थी अंदर, जिससे ये सारी जीवन की पूरी दुनिया आबाद थी, वो तो निकल ही गई। अब तो ये सिर्फ शरीर है, खाली कुछ नहीं है, वो भी चंद दिन का है, फटफटा के खत्म, सड़ जाए। बात सच्ची समझ में आती? ये तो है आम दस्तूर, और उसकी शक्ति इतनी ऊंची है कि अगर किसी से खुश है तो उसकी खुशी मौत को भी खुशी में ढाल देती है। और वो नेक लोग, उसके वो बंदे कि जो उसकी रजा चाहते हैं, उसे खुश रखते हैं, वो मौत से नहीं डरते। कितने लोग तो ऐसे होते हैं कि इस दुनिया में वो अपने जीवन में बड़ी बेचैनी से और बड़ी भावना के साथ मौत का इंतजार करते हैं, क्योंकि मौत जब आएगी तो पर्दे हटाएगी और जो अंदर चीज है उसका मेल होगा, और फिर वो मौत कहां ले जाती है दुनिया वालों की आंखें नहीं देख सकती। ये तो फकत शरीर को देखेंगे, जो इनसे होगा कब्र में डाल देंगे या लकड़ियों में जला देंगे। असल चीज कहां है? वो जलती नहीं, वो मिट्टी में डालने से गलती नहीं है। वाह, बेशक बेशक, वो अमर है। बेशक, क्यों कि उस असल मालिक से उसका नाता, बेशक, उससे नाता हो गया तो उस नाते ने उसको अमर कर दिया। कि अब दुनिया की कोई ताकत उसे न गला सकती है न सड़ा सकती है। बेशक ये जो दरबार है बाबा का, ये बाबा भी उन्हीं में से हैं कि बरसों पहले इनको दफनाया गया, जमीन के अंदर हैं, और वहां कोई रास्ता
اس شریر کو پالنے کا نہیں ہے، نہ کوئی کھانے کی چیز ہے نہ پینے کی چیز ہے، لیکن صرف اسی کے ناطے پر آج بھی ان کا شریر پہلے سے زیادہ اچھا ہے۔ واہ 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 اور ایک مثال نہیں، بے شمار تمہیں ملیں گی، جہاں چاہو وہاں نظر آئے۔ اس لیے کہ یہ نام کہ یہ فلانا، یہ مسلمان، یہ ہندو، یہ فلانی قوم کا، یہ ہمارے اس دنیا کی حد تک ہیں، جی اور اصل کیا ہے وہ مالک جانتا ہے۔ بے شک جی جی اور اسی حساب سے اندر جو کچھ بندے کے ہوتا ہے اسی کے حساب سے سچائی پر اس کو نوازا جاتا ہے، واہ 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 کہیں بھی وہ رہے، یہاں تک کہ جنگل میں اکیلا بھی ہے تب بھی وہ یہ نہ سمجھے کہ اکیلا ہے، وہاں آدم نہ آدم ذات کوئی نہیں، لیکن وہ ایسے راستے بنا دیتا ہے کہ اس کی بھوک کا علاج وہاں۔ واہ واہ اس جنگل میں کھانے پینے کو کون دے رہا ہے؟ وہ اصل مالک۔ بے شک اسی طرح سے جو ظاہر میں مر گئے اور ان کو نہلا کے کفنا کے دفنا دیا گیا، لیکن ان کا ناتا وہاں سے ہے، تو زمین کی مجال ہے کہ اس کو ان کے جسم کو گلا سکے؟ نہیں کتنے 100 برس ہو چکے، اور ایسے لوگ جو زمین میں دفن کیے گئے لیکن ان کا ناتا اصل مالک سے 500 سال ہو گئے۔ بالکل قریب تھا، تو اس سے آج تک ان کی مرنے کے بعد کی ایک زندگی ایسی ہوتی ہے جو اس دنیا کی جیون سے اونچی ہوتی ہے۔ واہ دنیا کی زندگی اور دنیا کا جیون جو ہے جی۔ وہ بغیر کھائے پیے آدمی راضی نہیں رہ سکتا، وہ کہتا ہے کہ انسان مر جائے گا۔ اس شریر کے لیے پینا بھی چاہیے، کھانا بھی چاہیے، تن پر کپڑا بھی چاہیے، لیکن جو اس قید سے آزاد ہو جاتے ہیں، اونچے ہو جاتے ہیں، ان کے لیے نہ تن پہ کپڑے کی حاجت رہتی ہے اور نہ شریر کو پالنے کے لیے یہ دنیا کی روٹی کی حاجت ہوتی ہے، بلکہ اس سے اونچا ایک ہوتا ہے رزق، اونچی ڈائٹ ہوتی ہے، اونچی غذا ہوتی ہے جو دیکھنے میں نہیں آتی، لیکن ان کو وہ پالتا ہے، اور زمین کی تہ میں ان کی زندگی ایسی کہ جو دنیا کی زندگی سے بہت بہتر ہوتی ہے، وہ پالتا ہے۔ واہ بے شک یہ ساکرس ایک مقام ہے، بے شک ہاں ہے ہریانہ میں ہریانہ میں، ساکرس جی تو وہاں ایک بابا کا بڑا مزار ہے اور ان کے چیلوں کا نیچے بہت ساروں کا مزار، پتہ نہیں کس معاملے میں کھدائی ہو رہی، گورنمنٹ کی ضرورت پڑتی ہے، کہیں کچھ ہے، کہیں کچھ بنانا ہے، کچھ کرنا ہے، کھدائی ہوتی ہے، تو وہاں کھدائی ہو رہی، لیکن بہت پرانا قبرستان ہے تو قبریں صاف نہیں محسوس ہوتی، ایسا لگتا زمین ہے، تو زمین سمجھ کے خود کھدائی کر رہا تھا وہ، تو ایک دم جو اس نے زور سے کدال ماری تو وہ قبر پھٹی تو اندر ایسا لگتا تھا جیسے ابھی کسی نے دفنایا، اور وہ کدال ان کے ہاتھ پہ پڑی، ہڈی ٹوٹی اور ہاتھ میں سے خون نکلنا شروع ہو گیا۔ ارے اس نے کہا یہ تو مجھ سے بڑا ظلم ہو گیا، جلدی جلدی اس نے جیسا تھا اسے کفن کو وہیں وہ کر کے اور اس کو قبر کو درست کر کے اور بھاگا وہاں سے۔ یہ تو دن کا ہوا، اب آئی بات رات کی۔ یہ لوگ رات کے بادشاہ ہوتے ہیں، جی ہاں جب دنیا مستی میں سوتی ہوتی ہے، جی جب جس کو چاہتے ہیں اپنا روپ دکھاتے ہیں، بے شک تو رات میں اسی مزدور نے جس کی کدال سے وہ قبر ٹوٹی تھی اور ان کا ہاتھ ہڈی ٹوٹی تھی، خون بہ رہا تھا، اس نے دیکھا کہ رات میں جیسے گھوڑا کوئی تیز دوڑاتا ہے اور اس کی دور سے آواز آتی، اس طرح گھوڑے کی ٹاپوں کی آواز آ رہی، تو وہ ہوشیار ہو کے اور دیکھنے لگا کہ اتنی رات میں کون گھوڑا دوڑاتا آ رہا ہے۔ دیکھتا رہا یہاں تک کہ وہ قریب آتے گئے اور پاس جب آئے
تو اپنا ہاتھ دکھا کے کہا کہ یہ تمہاری حرکت ہے، اور یہ کہہ کے یوں گھوڑا موڑا اور اسی قبر کے اندر. اب تو اس کو بہت افسوس. اس نے کہا کہ مجھ سے اتنی بڑی غلطی ہوئی، میں نے ایسے پوتر اور ایسے اونچے انسان کے ساتھ میں نے یہ زیادتی کی، مگر جان کے تو نہیں کی، اتنا تو وہ بھی جانتے ہیں. یہ مڑتے میں اور قبر کی طرف جاتے میں یہ کہہ گئے کہ ہماری قبر کو بالکل ٹھیک کر کے صحیح کر دینا. تو اس نے کہا کہ بابا تو گئے اندر قبر میں، لیکن مجھے جو حکم دیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس سے راضی ہیں، تو اور کیا چاہیے؟ اتنا ہی تو مجھے چاہیے. تو اس نے پھر دن میں پوری کوشش کر کے ان کی قبر کو بہت دھیان سے صحیح کر کے بنایا، اور وہ جو ہاتھ تھا اس کو بھی بہت احتیاط سے وہاں رکھا، اور لوگوں سے معلوم کیا کہ یہ قبرستان کب کا ہے. تو معلوم ہوا کئی سو سال پہلے کا، اور یہ قبریں بھی اتنی پرانی، لیکن اتنے 100 سال پرانا مردہ جو اس میں رکھا گیا، صبح سے شام تک برا حال ہو جائے اگر ہم جیسے زندہ کو نیچے دفنا دیا جائے. لیکن یہ کیسی جیون ہے، یہ کیسی زندگی ہے کہ نہ کھانے کی ضرورت نہ پینے کی ضرورت، اور ان کا تن جو ہے اسی طرح سلامت، اور خون کب کا آج تک خون صحیح ہے. ایسی تو کوئی لیبورٹری دنیا میں پیدا ہی نہیں ہوئی جو اتنے پرانے خون کو صحیح رکھ سکے. تو جہاں تک شکتی دنیا کی نہیں پہنچتی وہاں شکتی اس کی پہنچتی، اور وہ ان حضرات سے، ایسے نیک لوگوں سے وابستہ ہوتی ہے، اور اسی ناطے سے جو اس کی محبت کو دل میں لیے ہوئے اور ان کے دربار میں آتے ہیں، تو اس سے تو کوئی پردہ ہے ہی نہیں، وہ تو دلوں کے بھید جانتا ہے. تو اسی کے حکم سے ان کو آرڈر ہوتا ہے کہ فلانے کی آرزو پوری کرنی ہے، فلانے کی تمنا پوری کرنی ہے، اور فلانا صحیح نہیں ہے، اس کے عمل غلط ہیں، اور یہ لوگوں کا پیسہ مار رکھا ہے اس نے، اور یہ جھوٹ بولتا ہے، دھوکہ دیتا ہے لوگوں کو، اس کی جو تمنا آرزو ہے اسے پورا نہیں کرنا. تو جو نیک اچھے اس کے بندے ہوتے ہیں وہ ان کے بندے آتے ہیں، اور ان کی مرادیں پوری ہوتی ہیں. جو خود صحیح ہوتے ہیں اور جو خود غلط ہوتے ہیں، دھوکہ لوگوں کو دیتے ہیں اور لوگوں کو نقصان پہنچاتے ہیں، ان کی بھاونا اسی طرح رہتی ہے، پوری نہیں کی جاتی. تو یہ ہے ان کے ہاں کا فلسفہ، اور ایک ان کی بات نہیں، جس کسی کا بھی ناتا وہاں سے ہے، چاہے وہ جنگل میں ہو کہیں بھی ہو، اس ناطے سے سارا حساب دنیا کا چلتا ہے. کوئی کیا ان کے پاس کیا، ان کے پاس ایک وہ ناتا ہے، وہ سب سے بڑا ہے. جہاں کھانے کی ضرورت وہاں کھانا موجود، جہاں پینے کی ضرورت پینا موجود، جہاں کپڑے کی ضرورت کپڑا موجود، جہاں دولت کی ضرورت دولت موجود. پاتے ہیں آنے والے بھکاری آتے ہیں، سوال کرتے ہیں، اور سچے دل سے سوال ہوتا ہے تو ان کے سوالوں کو پورا کیا جاتا ہے. تم اگر در پہ حاضر رہنے والے اور حاضری دینے والے لوگوں کا اگر تم سروے کرو اور یہ دیکھو کہ اتنے عرصے میں اتنے سال سے کون کون آیا اور کس کس کو کیا کیا سفلتا ملی یہاں سے، تو ایک بڑی کتاب تیار ہو جائے گی. لیکن ان کو ضرورت نہیں ہے، نہ کسی کتاب کی ضرورت نہ کسی کے نام کی ضرورت، یہاں تو کام سے کام ہے. تو اصل چیز ہے ان کے در پر جو کام ہوتا ہے وہ اس کے حکم سے ہوتا ہے. اس راز کو، اس بات کو جس نے سمجھ لیا وہ جانتا ہے کہ یہاں پر ان کے در پر اس کی رضا ملتی ہے، اور جو وہ چاہے اس کی خوشنودی اگر کوئی حاصل کرنا چاہے تو اس کے نیک بنتے یہ یہاں جس کو چاہتے ہیں، جس کے لیے اس کا حکم ہوتا ہے، اس کو عطا کر دیتے ہیں. ایک پل میں زندگی کے بیڑے پار. زندہ باد.